السلام علیکم ناظرین، ابھی ہم ایک مجرم کے ساتھ موجود ہیں جو کہ اے ٹی ایم سے جو لوگ پیسے لے کے نکلتے تھے ان کو ٹارگیٹ کیا جاتا تھا، یہ کرتے تھے یہ، تو ان سے پوچھتے ہیں، کیا نام ہے آپ کا؟ کامران سر۔ تقریباً سر میرے ساتھ جو وارداتیں کی ہیں علی نے تقریباً 10-15 کی ہیں، باقی کاشان اور وہ تھے ایک لڑکا علی، یہ لوگ کرتے تھے، باقی میرے ساتھ جو ہے 10-15 وارداتیں کی ہیں، تقریباً 10-15 کی ہیں، صرف اسی علاقے میں سر، روڈ پار کا علاقہ ہے نا، وہی اپنا پاور ہاؤس چرنگی سے 4K کی چرنگی تلک۔ بھائی جان بہت شرم آئی ہے اور کہنا میں بہت شرمندہ ہوں میں، اور تمام جن لوگوں کے ساتھ غلط کیا ان سے معافی مانگتا ہوں۔ ابو الحسن عثمانی روڈ۔ جی سر، سر وہ میری نہیں تھی، وہ علی کے پاس ہوتی تھی، بائک بھی اسی کی ہوتی تھی، ٹھیک ہے نا، اور اسی کا یہ ایریا دیکھا ہوا تھا، وہی لے کر آتا تھا اس طرف۔ بتایا ابھی آپ کو 2 مہینے ہوئے ہیں، میرے پاس اپنا رکشہ ہے، میرے پاس اپنا رکشہ ہے، ویسے میں وہ چلا رہا تھا، کبھی کبھار میں اس کے ساتھ آتا، کل رات میں پکڑا سر۔ یہیں گراؤنڈ کا نام نہیں آ رہا میرے ذہن میں سر، کیونکہ یہاں کا رہائشی نہیں ہے، اس لیے گراؤنڈ تھا وہاں پہ پکڑا، بس اس کے پاس پسٹل تھی، اس نے گاڑی وہ چلا رہا تھا، اس لیے اس نے گاڑی روکی۔ السلام علیکم ناظرین، ابھی ہم ایس ایچ او صاحب کے پاس موجود ہیں، امتیاز صاحب ہیں، انہوں نے کل 2 کرمنلز پکڑے جو اے ٹی ایم سے لوگوں کو مطلب لوٹتے تھے۔ یہ دونوں، ایک کا نام ہے محبوب علی اور دوسرا کا نام ہے محمد کامران، یہ کل چیکنگ پوائنٹ ہم نے ایک بنائی ہوئی تھی، 2 چیکنگ پوائنٹ ہم نے بنائی ہوئی تھی، ایک سب انسپکٹر احمد نواز چیکنگ کر رہا تھا، یہ 2 منٹ چورنگی سنری بینک کے پاس، دوسری پوائنٹ ہماری تھی رحمانی موڑ، وہاں پہ میں خود چیکنگ کر رہا تھا، تقریباً 8 بجے 8:15 کے لگ بھگ جو ہے نا مجھے سب انسپکٹر احمد نواز نے کال کی، ادھر ہمارا چیکنگ کر رہے تھے تو 2 لڑکے یہاں سے گزرے، ان کو ہم نے جو روکا، انہوں نے پولیس موبائل کے اوپر فائرنگ کر دی، انہوں نے 2 فائر کر دیے موبائل ہماری جو ہے نا، بہرحال میں ان کے پیچھے ہوں اور سیکٹر 5A1 میں وہ داخل ہوئے ہیں گلیوں میں، تو یہ تو کرمنل تھے، ان کو کیا پتا کہ یہ کرمنل کون ہے، کیا ہے، آ رہے ہیں اور ان کے پاس کوئی ویپن ہوگا، پولیس اپنے طریقے سے وہ چیکنگ اپنی جاری رکھتی ہے، اور پھر اس کا فوراً آن دا اسپاٹ اس طرح بھی، کیونکہ چیکنگ عوام آنا جانا، تو پھر وہ پھر اس میں بھی، ہاں تو یہ ساری چیزیں دیکھنی ہے۔ سب انسپکٹر احمد نواز جو ہے نا وہ ان کے پیچھے تھا، انہوں نے مجھے کال کیا، میں بھی آ گیا، اور بھی موبائل ہماری موٹر آ گئی، بہرحال پھر ہم ان کے پیچھے تعاقب میں تھے، وہ بھی تعاقب ان کے پیچھے، ہم بھی پھر ان کو، بہرحال یہ تقریباً آن دا اسپاٹ وہاں سے جو اسے بھاگے ہیں، تو تقریباً 15 منٹ تک ہم نے ان کا تعاقب کیا، 15-20 منٹ کے اندر جو ہے نا پھر یہ سیکٹر 5A1 میں اندر ایک گراؤنڈ ہے، وہاں پہ پھر یہ ادھر ہی گراؤنڈ میں اندر داخل ہوئے، تو اندھیرا ہے وہاں پہ، کہ ادھر اندھیرے میں ہم جا کے چھپ جائیں گے، وہاں کچھ کچرا بھی ہے، کچھ جھاڑیاں بھی ہیں، مطلب ویسے تو وہاں پہ انہوں نے بولا کہ ہم چھپ جائیں گے، مگر ہماری بھی نظر پڑ گئی، یہ ادھر گراؤنڈ کے اندر ہی یہ داخل ہوئے ہیں۔ نارتھ کراچی میں بھی کرتے تھے، لیاقت آباد میں بھی کرتے تھے، یہ اپنا گلبرگ سائڈ میں بھی، جہاں ان کو موقع ملتا تھا یہ چلتے پھرتے کاروائی کرتے تھے، یہ مطلب چلتے چلتے اس بینک ایریاز جہاں پہ بینک ایریا ہوتے تھے وہاں پہ جو بھی ایسے ان کو موقع ملتا تھا کہ اس اے ٹی ایم میں کوئی بندہ ہے، قریب قریب کوئی فورسز موبائل رینجرز پولیس یہ وہ کوئی بھی نہیں ہے، تو وہاں پہ ہاں وہاں پہ وہ دیکھ کے پھر گھس جاتے ہیں، مگر ہمارا جب مقابلہ ہوا ہمیں پتہ نہیں تھا کہ یہ کوئی اے ٹی ایم والے ہیں، اے ٹی ایم سے واردات کر کے مطلب وہاں سے واردات کر دیں، یہ تو روٹین کے ایک چیکنگ کا حکم ملا، چیکنگ پوائنٹ ہم نے بنائی ہوئی تھی، اور پھر اس کے بعد پھر اس طرح یہ میسج ملا، اور پھر ہم جو ہے نا جا کے یہ کارروائی کی، یہ تو اس کے بعد پھر ہاسپٹل گئے، ہاسپٹل سے آئے تو پھر ہم نے شناخت کیا، وہ جو سی سی ٹی وی ویڈیوز تھی اس کی بنا پہ جب چیک کیا دیکھا، تو ان سے انٹروگیٹ کیا تو انہوں نے بتایا کہ بالکل یہ ہماری ویڈیو ہے، ہم نے واردات کی ہے، یہ انٹروگیشن میں انہوں نے بتایا کہ ہم نے جو ہے نا تقریباً 2.5-3 مہینے کے اندر جو ہے نا 100 سے زائد وارداتیں کی ہیں، ہاں اے ٹی ایم سے جو لوگ نکلتے بکول ان کے، مگر وہ نامعلوم کے خلاف، اور اس کی بھی ہم نے سی سی ٹی وی اسی وقت نکلوا لی تھی، ہاں تو اس میں بھی پھر وہ جب دیکھ چیک کیا ان کو دکھایا، تو اس میں بھی بتایا کہ انہوں نے بتایا کہ ہم یہی ہیں، یہ خود بتا رہے ہیں کہ 2.5-3 مہینے کے اندر جو ہے نا یہ چلتے پھرتے ہیں نا، مطلب ایک اے ٹی ایم کور کر لیا انہوں نے، چنا جب بھی کر لی، پھر
دوسری روڈ کراس کر کے پھر دوسرے اے ٹی ایم سے ایسے چلتے پھرتے دن میں چار پانچ اے ٹی ایم منشیات فروشی تو نہیں، باقی یہ کہ یہی اس طرح کا مطلب واردات یہ کرتے تھے۔ ایک رہتا تھا گلزار اجری میں اور دوسرا جو ہے نا ایوب بھٹ وہاں پہ کودرا ہے نا، مین اس میں یہ مین بندہ تو یہ محبوب ہے نا، آپ نے کورٹ میں پیش کر دیا ان کو سر؟ کورٹ میں پیش ہو کے اور ان کا ریمانڈ بھی مل گیا ہے اور ابھی انشاءاللہ انویسٹیگیشن کر رہی ہے، انٹروگیشن کو کریں گے، انٹروگیٹ کریں گے سب دونوں کو، مزید جو بھی ہوں گے وہ ہر چیز سامنے آ جائے گی۔ پتہ لگے یہ محبوب کی جو ہے تھوڑا سا مطلب سیریس حالت ہے، تو آپ کہ کیسی حالت ہے اس کی؟ ابھی ہاسپٹل میں ہے، ابھی تو فی الحال ہاسپٹل سول ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، اس کی وہ بلیڈنگ کافی ہو رہی تھی، ہوئی بھی تھی اور ہو بھی رہی، ابھی بھی ہو رہی تھی، تو پھر اس کو ہاسپٹل لے گئے تو وہاں پہ انہوں نے ایڈمٹ کر دیا اس کو، فی الحال سول ہاسپٹل میں۔